बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चार खबरें हैं। एक तो ये कि क्या कतर पर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उसने दोहा मुआहदे में पाकिस्तान के साथ गद्दारी की है या पाकिस्तान की पुष्ट में खंजर घोंपा है, इसकी हकीकत क्या है और कतर की एक्चुअल पोजीशन क्या है और पाकिस्तान क्यों खामोश है। और दूसरा इसी हवाले से ये खबर है कि टीटीपी अफ़गानिस्तान में दबाव का शिकार है और जो दबाव उस पर काबुल हुकूमत की तरफ से डाला जा रहा है। ये अंदर की खबर है जो पाकिस्तान के सरकारी ज़राए को काबुल से मिलने वाली इतलात में मालूम हुई है। और फिर ये है कि अब पाकिस्तान की हिकमत अमली क्या होगी पख्तूनख्वा सूबे में इनकी दरअंदाजी रोकने के लिए। कल का दिन तो खैरियत से गुजरा, लेकिन परसों जो मैंने बताया था कि 6 हमले किए, परसों एक्चुअली इन्होंने 10 हमले किए थे। और ज़्यादातर के बारे में खबर, ज़्यादातर ज़राए यही बता रहे हैं कि ये सारे हमले केपी सूबे के अंदर मौजूद टीटीपी वालों की तरफ से हुए हैं। सरहद पार से दरअंदाजी नहीं हुई। रात गए तक इन्होंने तहकीक की इस बात की कि क्या ये दरअंदाजी उधर से हुई है, लेकिन इनको इतला नहीं मिली। और अगर इतला मिलती तो ये एंटीसिपेट किया जा रहा था कि कल रात पाकिस्तान की तरफ से अफ़गानिस्तान के अंदर इनके अड्डों पर एक और बड़ा हमला होना था, लेकिन ये हमला नहीं हुआ। तो जिसके बाद ये बात बज़ाहिर सच लगती है कि ये हमले सूबा पख्तूनख्वा के अंदर से हुए हैं। नाज़रीन, ये एक तो वफाकी हुकूमत ने एक कोशिश की थी पख्तूनख्वा सूबे में अमन व अमान के हवाले से एक बड़ा एक्शन उन्होंने किया था, लेकिन उसको पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने नाकाम बना दिया। और वो नाकाम क्यों बनाया उस पर भी कुछ जिक्र करना है। और फिर ये भी कि पीटीआई इस बात पर सदमे में है कि पख्तूनख्वा सूबे और बलूचिस्तान में कम से कम उसका 20 लाख वोट कम हो गया है। ये वोट कैसे कम हुआ है इसका भी जिक्र करेंगे। और फिर ये कि अपनी पख्तो-पज़ में जो वो मुक़्तदर इदारों के साथ करने की कोशिश में था, नाकामी के बाद सुहेल आफरीदी ने रियासत को क्या धमकी दी है और रियासत ने क्या तैयारी पकड़ी है। एक बड़ी खबर नवंबर के दूसरे हफ्ते में आ सकती है या तीसरे हफ्ते के शुरू में आ सकती है। और वो बड़ी खबर पीटीआई के लिए वैसी ही होगी जैसी कि पंजाब में तहरीक लब्बैक के साथ एक खबर बर्पा हो गई थी, तो उसी तरह का मामला होगा। और फिर कुछ ज़रूरी लेकिन मुख्तसर ज़िक्र इस सवाल के जवाब में कि क्या मरियम नवाज़ साहबा की हुकूमत पंजाब में सिर्फ 1 महीने की मेहमान है, ये हमारे मौज़ूआत हैं। तो शुरू करते हैं कि कतर पर गद्दारी का इल्ज़ाम। ये किस्सा यूँ शुरू हुआ कि जब मुआहिदा हुआ तो उसमें ये पाकिस्तान की तरफ से जो खबरें आई कि पाकिस्तान की तरफ से ये सतर डलवाई गई और तालिबान ने उस पर एग्री किया कि अफ़गान सरहद के पार से पाकिस्तान के अंदर कोई दहशतगर्दी नहीं की जाएगी। लेकिन बाद अज़ा खबर आई कि जो कतर ने एलामिया जारी किया है उसमें सरहद का जिक्र ही नहीं है, क्योंकि तालिबान ने ये सतर बदलवा दी। उनका मौक़िफ़ था कि हम तो ड्यूरल लाइन को सरहद मानते ही नहीं है, इसलिए ये सतर उड़ा दें, तो वो सतर उड़ा दी गई। इस पर बहुत सारे तबसरे हुए अखबारात में भी और सोशल मीडिया पर भी और यूट्यूब पर भी, टीवी प्रोग्रामों में भी, लेकिन ना तो हुकूमत पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की, ना कतर की हुकूमत की तरफ से तरदीद आई, जिसका मतलब यही है कि तालिबान का ये दावा सच है कि उन्होंने ये सतर बदलवा दी। क्योंकि बदली हुई सतर वाला मुआहदा जो था वो फिर तालिबान के तर्जमान ने सोशल मीडिया पर जारी किया, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने यह मुआहदा जारी नहीं किया, ना ही कतर की हुकूमत ने जारी किया। हम ये भी नहीं कह सकते कि तालिबान ने मुआहदे की जो कापी जारी की है वो सही है कि नहीं है। अभी तक ये मसला उलझन में है और कोई मुसद्दक़ा इतला इस बात की नहीं है कि वाकई ये सतर बदलवा दी गई है। लेकिन अगर ये सतर बदलवा भी दी गई है तो कतर हुकूमत पर गद्दारी का इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता, ना ही ये कहा जा सकता है कि उसने पाकिस्तान की पुष्ट में छुरा घोंपा। कतर की पोजीशन का पाकिस्तान को एहसास है। कतर चाहता है पाकिस्तान से दोस्ती, लेकिन वो तालिबान को भी अपना असासा समझता है। ये कोई नई खबर नहीं है, सबको पता है कि अरसा दराज से कतर तालिबान का मेज़बान है। वो अफ़गानिस्तान में उनको अपना असासा समझता है और जो मुस्तकबिल की सियासत है उसमें वो ये चाहता है कि पाकिस्तान की हमायत भी उसे हासिल रहे, क्योंकि आपके इल्म में है कि पाकिस्तान की हमायत कतर के लिए बहुत ही वाइटल है। और उसकी वजह मिडिल ईस्ट की सियासत है। मिडिल ईस्ट में
जितने भी ताकतवर मुल्क हैं वो कतर की हुकूमत को पसंद नहीं करते। सऊदी अरब से कतर की कशाकश आपके इल्म में है। तो कतर एक तरफ तो ये चाहता है कि उसे पाक सऊदी मुआहदे में शामिल किया जाए, लेकिन ये पाकिस्तान को देखना होगा कि सऊदी अरब इस पर राज़ी होता है कि नहीं। दूसरी तरफ वो चाहता है कि तालिबान बदस्तूर उसके हाथ में रहे। वो तालिबान को फंडिंग भी करता है, करता रहा है और अब भी कर रहा है। वो तालिबान को अपने हाथ में रखना चाहता है। मैं ज़िमनी तौर पर ये बता दूं कि इन दिनों 2-3 दिनों में तालिबान की तरफ से मसलसल ऐसे बयान आए हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जाते हैं, लेकिन उसकी वजह बड़ी क्लियर है। मसलन एक बयान मुल्ला यकूब ने फिर दिया कि इंडिया पर लगाए गए इल्ज़ाम, जो पाकिस्तान की तरफ से इल्ज़ामात लगाए गए हैं, वो गलत हैं। तो ये इंडिया की सफाई नहीं है, ये वो अपनी सफाई दे रहा है, क्योंकि इल्ज़ाम इंडिया पर यह है कि वो तालिबान की सरपरस्ती कर रहा है, तालिबान को फंडिंग कर रहा है, तालिबान को गुमराह कर रहा है। और जितने दोनों इल्ज़ामात सही हैं, लेकिन तालिबान इसकी तरदीद करते हैं। उन्होंने खुद को बरी होने का दावा करने के बजाय ये कहा है कि इंडिया पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात गलत हैं। और फिर जब वो ये कहते हैं कि हमने, मसलन कल ही उनका ये बयान भी एक दिलचस्प बयान था कि ये हमने कोई पहली मरतबा थोड़ी कहा है कि हम पाकिस्तान में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ है, ये तो हमारा पुराना मौक़िफ़ है। बाज़ लोगों ने इसका तर्जमा ये किया कि तालिबान मुकर गए हैं। नहीं, मुकरे नहीं है, वो मुकर सकते ही नहीं है। उनकी नीयत कितनी भी बुरी हो, वो फंसे हुए हैं, अब वो मुकर नहीं सकेंगे। ये बयान देने की वजह यह है कि अगर वो ये बयान ना दें तो गोया वो मान रहे हैं कि अफ़गान सरज़मीन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी हो रही है। वो चाहते हैं कि ये बात रजिस्टर्ड ना हो, यानी अपनी सफाई में वो करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये सारी कोशिशें बेकार हैं, क्योंकि मामला डन हो चुका है कि अब अफ़गानिस्तान की तरफ से दरअंदाज़ी हुई तो माफ़ नहीं किया जाएगा। और जो कुछ अब तक हमले किए गए हैं वो कुछ भी नहीं है जो उन हमलों के मुकाबले में जो फिर किए जाएंगे। और तालिबान को एहसास है, और यही वजह है कि पहली मरतबा पाकिस्तान 2 साल से शिकायतें कर रहा है अफ़गान गवर्नमेंट के साथ। अफ़गान गवर्नमेंट ने कभी टीटीपी से बात तक नहीं की, लेकिन अब टीटीपी को मसलसल मैसेजेस जा रहे हैं काबुल हुकूमत की तरफ से कि भाई ख्याल करो। पता नहीं क्या अल्फाज में उनको मैसेजेस जा रहे होंगे, ये हमें नहीं पता, लेकिन वहाँ से जो इतलात आ रही हैं वो क्लियर हैं। वो ये है कि टीटीपी पर अफ़गान गवर्नमेंट की तरफ से दबाव है। 2 किस्म के दबाव हैं, उनसे 2 मुतालबात किए जा रहे हैं। एक तो ये है कि अब पाकिस्तान में जाकर दहशतगर्दी नहीं करनी, और दूसरी ये है कि हम तुम्हें दूसरे इलाकों में बसा देते हैं, तुम्हें रीलोकेट कर देते हैं। तो तालिबान टीटीपी वाले इस बात पर फैसला करने में लगे हुए हैं कि क्या हमें रीलोकेट हो जाना चाहिए, क्योंकि उनकी कोशिश है कि जहां भी हमें यहाँ से उठाकर किसी और जगह ले जाना है तो वो जगह बहरहाल पाकिस्तानी इलाके से ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए। मसलन अगर काबुल गवर्नमेंट उनको हरात के सूबे में भेज देती है तो वहाँ से ईरान का बॉर्डर नज़दीक पड़ता है, पाकिस्तान से बहुत दूर हो जाएंगे, और बीच में फिर एक बड़ा सहरा भी है, बहुत बड़ा डेजर्ट एरिया है। तो ये टीटीपी के लिए तो वहाँ बाकी रहना मुश्किल हो जाएगा। और तालिबान हुकूमत भी परेशान है, वो एक हद से ज़्यादा दबाव नहीं डाल सकती, क्योंकि टीटीपी वाले फिर सीधे हो जाएंगे इनके साथ भी। और वो अगर 4-5 हज़ार भी हैं और वो अफ़गान गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ ही टेरर अटैक और दहशतगर्द हमले शुरू कर देते हैं तो फिर अफ़गान हुकूमत के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें देखने वाली हैं, लेकिन मजमूई तौर पर जो पलड़े का झुकाव है, हालात के पलड़े का झुकाव, वो पाकिस्तान की तरफ है। मज़ीद इसकी तस्वीर कशी आने वाले दिनों में हो जाएगी। अच्छा, अब ये जो एक बड़ी खबर जो आ सकती है नवंबर के दूसरे हफ्ते में, उसका जिक्र करने से पहले तालिबान हुकूमत का ये मुतालबा पाकिस्तान ने क़तई तौर पर मुस्तरद कर दिया है कि अफ़गान महाजिरीन को मज़ीद यहाँ क़याम की इजाज़त दी जाए, यानी उनके इनखला की तारीख़ में तोसी की जाए। अब उनको हर हालत में निकलना होगा और उनका इनखला जारी है। बहुत सारे जा चुके हैं और बहुत सारे उनको पाइपलाइन में डाल दिया गया है, और बहुत मुख्तसर मुद्दत में इनको पाकिस्तान से मुकम्मल तौर पर देश निकाला मिल जाएगा। अब पाकिस्तान में अफ़गान महाजिरीन बाकी नहीं रहेंगे। ऐसा नहीं होगा कि 45 लाख मुहाजिर थे तो 20 लाख निकाल दिए, 20 लाख को अगले साल निकाल देंगे, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होगा। और जो इंटेलिजेंस, सरकारी इंटेलिजेंस के ज़राए हैं, वो ये बताते हैं कि पीटीआई ने इन 45 लाख में से कम 18 या 20 लाख के जाली शनाख्ती कार्ड बनवाकर उनको बतौर वोटर रजिस्टर करवाया हुआ था, और उन्होंने पीटीआई के हक़ में वोट डाले।
اب آپ خود حساب لگا لیں کہ اگر یہ سارے افغان مہاجرین واپس چلے جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 صوبوں میں یعنی کہ کے پی میں اور بلوچستان کے شمالی علاقوں میں پی ٹی آئی کا 18 سے 20 لاکھ ووٹ بینک کم ہو جائے گا، جس کے بعد پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہوگی اور پختونخوا میں اگلی حکومت میں اگلی اسمبلی میں اس کا حصہ کتنا ہوگا، اس کا حساب پی ٹی آئی والے تو لگا ہی رہے ہوں گے، اور آپ اگر لگانا چاہیں تو لگا سکتے ہیں، نہ لگانا چاہیں تو نہیں لگا سکتے، لیکن پی ٹی آئی والے بہرحال لگا رہے ہیں۔ اور تھوڑا سا ذکر مریم نواز صاحب کے حوالے سے، یہ ایک خبر چل رہی ہے کہ فوج یا اسٹیبلشمنٹ مریم نواز سے ناخوش ہے، اس کے ساتھ نہیں ہے، اور اگلے 1-1.5 مہینے میں آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یہ الفاظ کہے گئے ہیں مرزا محسن بیگ کی طرف سے اعزاز سید کے ایک پروگرام میں، اور محسن بیگ صاحب کو مانا جاتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بڑے قریبی رابطے میں ہیں، ان کے بہت سارے خبری ذرائع ہیں، ان کے بہت سارے لوگوں سے تعلقات ہیں، اتنے زیادہ کہ بہت سارے صحافیوں کے تعلقات اتنے نہیں ہو سکتے جتنے ان کے ہیں۔ چنانچہ ان کی دی گئی خبر کو چاہے یا نہ چاہے وزن دینا پڑتا ہے۔ تو ان کی یہ خبر ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مریم کی حکومت 1.5 مہینے بعد ختم ہو جائے گی، بلکہ ان کے الفاظ یہ تھے کہ 1-1.5 مہینے میں پتہ چل جائے گا۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ باقی صحافیوں کے ذرائع اتنے نہیں ہو سکتے، لیکن محسن بیگ نے جو کچھ کہا ہے یہ ان کی اس میں خبریت کم ہے اور ان کا خیال یا ان کا گمان زیادہ ہے۔ یہ میں آپ کو بالکل کلیئرٹی کے ساتھ بتا دوں، کیونکہ ہمارے ذرائع اتنے زیادہ بے شک نہ ہوں، لیکن کچھ ذرائع تو ہم بھی رکھتے ہیں، کچھ نہ کچھ خبریں ہم تک بھی پہنچ جاتی ہیں۔ 2 باتیں کرنے کے بعد میں اس موضوع سے آگے بڑھوں گا۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ بات سچ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہے، وفاقی حکومت سے بھی خوش نہیں ہے اور پنجاب حکومت سے بھی خوش نہیں ہے، اور یہ بہت سارے معاملات ہیں، وہ 1-2 معاملات نہیں ہیں۔ مثلا مریم حکومت نے ایک تو بالکل بلا ضرورت پیپلز پارٹی سے محاذ رائی کی اور تلخی کو اس حد تک پہنچا دیا کہ پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا کہ ہم قومی اسمبلی اور سینٹ سے واک آؤٹ کرتے ہیں اور حکومت کی کسی قانون سازی میں حصہ نہیں بنیں گے، جبکہ اس وقت حکومت کو 27ویں ترمیم کی، حکومت کو بھی اور ریاست کو بھی 27ویں ترمیم کی سخت ضرورت ہے۔ اور بھی کئی معاملات ہیں، پنجاب میں امن و امان کی صورتحال ہے، مہنگائی ہے، ایڈمنسٹریشن کے مسئلے ہیں، گڈ گورننس، ڈیلیوری، یہ ساری چیزیں شکایتیں ہیں۔ اسی طرح وفاقی حکومت میں بھی ان کو شکایتیں ہیں، مختلف اداروں کو بھی، دوسرے بیوروکریسی کو بھی، کہ وزیر جو ہیں وہ ایفیشنسی نہیں دکھا رہے اور لگتا نہیں ہے کہ پاکستان میں کوئی حکومت موجود ہے۔ یہ دونوں باتیں بالکل سچ ہیں، لیکن جتنی یہ باتیں سچ ہیں اتنی ہی یہ بات سچ ہے کہ یہ نظام یہی رہے گا، اس کو یہ نظام کہیں نہیں جا رہا، نہ تو شہباز شریف صاحب کہیں جا رہے ہیں اور نہ ہی مریم نواز فی الحال جا رہی ہے۔ شہباز شریف تو فیصلہ ہوا ہے کہ ان کو لمبے عرصے تک حکومت دی جائے گی، کیونکہ ان سے زیادہ آئیڈیل وزیر اعظم کوئی مل نہیں سکتا جس نے کوئی کام نہیں کرنا ہے، صرف ہاں یس سر کرنا ہے اور کچھ نہیں کرنا ہے۔ کسی اور کو وزیر اعظم بنا دیا، کوئی بہت مسکین آدمی بھی مل گیا تو اعتبار کوئی نہیں ہے نا، کہ کوئی محمد خان جو بن جائے اچانک سے اور پتہ نہیں کیا کر ڈالے، مسئلے پیدا کر دے۔ تو شہباز شریف بہترین وزیر اعظم ہے اس نقطہ نظر کے حوالے سے۔ اچھا، مریم نواز کا مسئلہ جو ہے یہ اب بھی مشروط ہے، اگر وہ اپنی گورننس بہتر کر لیتی ہیں آنے والے مہینوں میں۔ فی الحال تو ہمیں ان کی گورننس میں بہتری نظر نہیں آ رہی۔ پروپیگنڈا اور تشہیر پر اتنا زیادہ وقت دیا جا رہا ہے، اگر یہ وقت کام پر لگایا جائے تو بہتر نتائج نکل سکتے ہیں۔ اگر تو یہ صورتحال بن جاتی ہے تو پھر تو یہ لمبا عرصہ چلیں گی شہباز شریف کی طرح، اور اگلی ٹرم میں بھی یہ سیاست کریں گی۔ لیکن اگر ایسا نہ ہو سکا تو پھر تبدیلی لازمی پھر بھی نہیں ہے، لیکن پھر یہ ہے کہ تبدیلی کی گنجائش یا جواز یا اس کے لیے کوئی سپیس پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ محسن بیگ صاحب نے جو 1.5 مہینے کی بات کی ہے وہ بھی ایک قسم کی مہلت ہی سمجھیے، ورنہ وہ صورتحال نہیں ہے جس کا ذکر کر کر کے پی ٹی آئی کے احباب خوش ہو رہے ہیں کہ یہ حکومت تو گئی، مریم گئی تو پھر ہماری آ جائے گی، ماشاءاللہ ان کی سوچ ہے۔ اچھا، آخر میں
یہ سہیل آفریدی نے وزیر اعظم کو بھی پیغام پہنچایا، بڑے چیف صاحب کو بھی پیغام دیا، چیف جسٹس صاحب کو بھی پیغام دیا، لیکن اس سے کہیں سے کوئی حوصلہ افزا جواب نہیں ملا، جس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ طے ہوا ہے کہ اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا اور موقع یہ حضرت خود دیں گے۔ چنانچہ مایوس ہو کر اس نے ایک میسج دیا ہے، اور میسج یہ دیا ہے کہ جناب پارٹی کے اندر فیصلہ ہو گیا ہے کہ نومبر کے دوسرے ہفتے میں یا تیسرے ہفتے میں، یعنی نومبر کے اندر وسط نومبر کے آس پاس ہم ایک جلوس پشاور سے لے کر آئیں گے اسلام آباد۔ یہ کنوے کی گئی بات، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ گنڈا پور تو سستی کرتا تھا، وہ زیادہ بندے اکٹھے نہیں کرتا تھا، ہم زیادہ بندے اکٹھے کر کے لائیں گے اور واپس نہیں جائیں گے۔ یہ ان کو میسج دیا گیا ہے، اور یہ ایک قسم کا بلیک میلنگ کا میسج ہے، لیکن سہیل آفریدی کو نہیں پتا کہ وہ اس میسج پر اگر عمل کرتے ہیں، مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ عمل کر سکیں گے، لیکن اگر وہ عمل کرتے ہیں اور بندے لے آتے ہیں، جتنے گنڈا پور لایا تھا اس سے زیادہ وہ نہیں لا سکتے۔ یہ ایک ہوا بنایا ہوا ہے کہ نہیں جی وہ تو نوجوانوں میں بڑے مقبول ہیں۔ بھئی کون سے نوجوان؟ عمران خان نے تحریک انصاف کی جو ایک اسٹوڈنٹ ونگ بنایا تھا، کیا نام ہے اس کا، انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن، اس طرح کا کوئی نام ہے، تو اس نے بنائی تو پورے ملک میں تھی، لیکن ایکچولی وہ پختونخوا کے سوا کہیں نہیں ہے، اور سب سے زیادہ عمران خان نے پختونخوا پر زور دیا تھا۔ اور یہ پارٹی دراصل پورے صوبے میں ایک نیٹ ورکنگ تھی کہ ہر تعلیمی ادارے تک آئس اور دوسری منشیات اور ڈرگس کہاں کیسے پہنچائی جائے۔ تو آفریدی نے یہ کام ڈٹ کر کیے۔ اب پختونخوا کے کالجوں میں، اسکولوں میں، یونیورسٹیوں میں آپ جا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ باقی ملک سے بالکل ہی الگ نقشہ ہے ان کا۔ وہاں یہ نشے نہ صرف یہ ہے کہ عام دستیاب ہیں، بلکہ کھلے عام یہ کیے جاتے ہیں اور کھلے عام رکھے جاتے ہیں، کوئی ان کو کسی جگہ کی پکڑ دھکڑ کا خطرہ نہیں ہے۔ تو یہ آئس زدہ نوجوان کتنی تعداد میں اس کے ساتھ جلوس میں آ جائیں گے، اور سب کو پتہ ہے۔ کون ہے جو یہ کہہ سکے کہ جی مجھے نہیں پتا کہ گنڈا پور نے پورا زور لگایا تھا، پوری پارٹی نے زور لگایا تھا، پوری حکومت نے زور لگایا تھا، سپیکر سے لے کر ڈپٹی سپیکر تک اور وزیروں سے لے کر ایم پی ایز تک ہر ایک نے پورا زور لگایا تھا کہ جو گزرا 26 نومبر اس میں کم سے کم 60-70 ہزار کا جلوس اسلام آباد پہنچنا چاہیے۔ یہ ٹارگٹ عمران خان کی طرف سے دیا گیا تھا، لیکن وہاں جو لوگ پہنچے وہ 20,000 سے 25,000 کے درمیان تھے، اس سے زیادہ نہیں تھے۔ اور جو اس میں اہم بات ہوئی وہ یہ کہ رات کو جب آپریشن شروع ہوا، آپریشن لاٹھی چارج، آپریشن ٹیئر گیس، جس کے بارے میں انہوں نے پھر جھوٹ بکا کہ 250 لاشیں، 300 لاشیں، 50 لاشیں، تو وہ پھر یہ جو اس آپریشن کے شروع ہونے سے کئی گھنٹے پہلے یہ 20 اور 25,000 کے درمیان کی جو تعداد تھی وہ 10 یا 12,000 کے درمیان رہ گئی تھی۔ 10 یا 12,000 آپریشن شروع ہونے سے پہلے۔ اس کے بعد پھر آپریشن شروع کیا گیا، بتیاں بجھا دی گئی، شیلنگ کی گئی، لاٹھی چارج کیا گیا، اور 10 منٹ کے اندر مجمع صاف تھا۔ وہ جو ایوینیو تھا مظاہرین کا گڑھ بنا ہوا تھا، جہاں ٹرک کنٹینر کھڑا ہوا تھا بشرا کا اور گنڈا پور کا، وہ سارے کا سارا خالی ہو گیا۔ اور پھر اس کے بعد جب میدان خالی ہوا تو گنڈا پور اور بشرا بھی ٹرک سے اتر کر بھاگ نکلے، انہوں نے کسی دوسری گاڑی سے لفٹ لی اور وہاں سے فرار ہو گئے۔ تو اس وقت ان کا میکسیمم زور تھا۔ اب جتنا بھی زور لگے گا اس زور سے کم ہوگا، یعنی یہ پورا زور لگا کر جتنے بندے اکٹھے کریں گے وہ 20,000 25,000 سے بہت کم ہوں گے۔ اور لیکن ان کے ساتھ پھر اسلام آباد میں جو ہوگا وہ میں اب الفاظ ایسے ہیں کہ آپ کہیں گے کہ تو یہ تو استعمال نہیں کرنے چاہیے، لیکن میں تو خبر دے رہا ہوں۔ خبر یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو ہوگا وہ مرید کے میں جو کچھ لبیک والوں کے ساتھ ہوا اس کا ری پلے ہوگا، بلکہ اس سے بڑھ کر ہوگا، یعنی ایک ایکٹ کا ڈرامہ ہوگا اور بڑا ہی سنسنی خیز ہوگا، اور پھر پی ٹی آئی ہر طرح کی چوکڑی بھول جائے گی، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اب مختصر طور پر آخر میں چلتے چلتے آفریدی نے وفاقی حکومت کی کون سی چال ناکام بنائی؟ چال یہ تھی، وفاقی حکومت نے فیصلہ کیا کہ کے پی کی پولیس جو ہے وہ چونکہ نہ تو اس کے پاس ہتھیار ہے نہ اس کے پاس بختر بند گاڑیاں، ٹی ٹی وی کا وہ مقابلہ کر ہی نہیں سکتی۔ مغرب کے بعد وہ تھانوں کو اندر سے تالے لگا کر قید ہو جاتی ہے، محصور ہو جاتی ہے۔
تو اسے بلٹ پروف گاڑیاں دی جائے تاکہ وہ ان میں گشت کرے، اور جہاں کہیں ٹی ٹی پی والوں کا ان کے ساتھ آمنا سامنا ہو تو یہ بے فکر ہو کر ان پر گولی چلائے اور ان کو ختم کریں۔ یہ تھا وفاقی حکومت کا سادہ سا پلان، اور انہوں نے یہ گاڑیاں دیں۔ سہیل آفریدی کو یہ بات کیسے گوارا ہو سکتی تھی، جو خود ٹی ٹی پی کے رہنماؤں سے رابطے کر کے انہیں کہہ رہا ہے کہ براہ کرم بم دھماکوں کی وارداتیں بڑھا دو۔ چنانچہ اس نے جب یہ دیکھا کہ یہ بختر بند گاڑیاں آئیں گی تو یہ تو پولیس جو ہے یہ تو نکلے گی، اور پھر ہمارے ساتھی، ہمارا ساسا وہ شہید ہونا شروع ہو جائے گا، تو یہ جو غم شہادت تھا یہ اس نے پھر آفریدی کو مجبور کیا کہ وہ ایکشن کرے، اور اس نے ایکشن کیا کہ وفاقی حکومت کی طرف سے دی گئی گاڑیاں اس نے واپس کر دی۔ دنیا میں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ کسی صوبائی یونٹ کو وفاقی حکومت امن و امان کی بہتری کے لیے ہتھیار دے یا آلات دے یا بختر بند گاڑیاں دے یا بلٹ پروف گاڑیاں دے اور وہ واپس کر دے؟ لیکن یہ آفریدی نے کیا، اور کیوں کیا یہ میں نے بتا دیا۔ تو یہ پی ٹی آئی کا خلاصہ ہے، اور یہ خلاصہ جو ہے اب یہ مزید خلاصہ اس کا بننے والا ہے نومبر کی وسط میں کسی بھی تاریخ کو، اگر یہ آنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔